یہ ہے ایک यूएस नेवी का सी प्लेन जो एंटार्क्टिका के किनारे पर एक बर्फीली आंधी में उड़ रहा है। इस प्लेन में 9 लोग सवार हैं जो एक सीक्रेट मिशन पर जा रहे हैं अमेरिका के लिए एंटार्क्टिका का दावा करने के लिए। जैसे ही वो लोग जमीन के करीब पहुंचते हैं तूफान और ज्यादा शिद्दत इख्तियार कर लेता है और क्रू की आंखों के सामने सब कुछ दिखाई देना बंद हो जाता है और अचानक प्लेन एक पहाड़ी से टकरा जाता है और जोर से बर्फ में जा गिरता है। ये दुनिया का सबसे दूर होने वाला प्लेन क्रैश था और इसने क्रू को जख्मी और तन्हा छोड़ दिया दुनिया के सबसे सख्त और जानलेवा माहौल में। लेकिन इतनी मुश्किल हालात के बावजूद क्रू मेंबर्स के 6 अफराद ने किसी तरह 13 दिन तक जिंदा रहकर इंतजार किया जब तक उनकी रेस्क्यू टीम वहां तक न पहुंची। 1946 में वर्ल्ड वार II के 1 साल बाद अमेरिका ने अपनी तवज्जो एंटार्क्टिका की तरफ मोड़ी। ये जमीन का एक ऐसा हिस्सा था जो किसी मुल्क के कब्जे में नहीं था और इसमें छुपी हुई ताकत और रिसोर्स का पोटेंशियल बहुत ज्यादा था। ऐसा लगता था कि अगला जंग शायद इस बात पर होगा कि एंटार्क्टिका का मालिक कौन है। इसलिए दिसंबर 1946 में अमेरिका ने एक बहुत बड़ा एक्सपीडिशन भेजा जिसमें 13 शिप्स, 33 प्लेन्स और 5000 लोग शामिल थे। उनका मकसद था कॉन्टिनेंट का सर्वे करना, बेसिस कायम करना और एंटार्क्टिका पर अपना दावा करना। जो पहली फ्लाइट वहां भेजी गई उनमें से एक थी जॉर्ज 1 की फ्लाइट जिसमें 9 लोग शामिल थे, 2 पायलट, रेडियोमैन, मैकेनिस्ट, एक नेविगेटर, एक फोटोग्राफर और शिप का कैप्टन। सफर बहुत मुश्किल था और सर्दी इतनी शिद्दत की थी कि प्लेन 300 मीटर से ऊपर नहीं जा सका। 3 घंटे बाद वो लोग साहिल तक पहुंच गए लेकिन हालात और ज्यादा खतरनाक हो गए और कुछ भी नजर नहीं आ रहा था। प्लेन का अल्टीमीटर जो ऊंचाई नापता है बर्फ की मोटी तह से कंफ्यूज हो गया था और वो दिखा रहा था कि प्लेन अभी भी जमीन से 300 मीटर ऊंचा है। असल में जमीन बिल्कुल उनके नीचे थी और तेजी से ऊपर आ रही थी। फ्रेंची जो पायलट था उसने फैसला किया कि मिशन छोड़कर वापस चलते हैं, लेकिन जैसे ही वो प्लेन घुमाने लगा अचानक प्लेन एक पहाड़ी से टकरा गया और जहाज के निचले हिस्से में एक बड़ा सुराख हो गया। 5000 लीटर फ्यूल फौरन जल उठा और एक जबरदस्त मिड एयर एक्सप्लोजन हुआ। प्लेन जोर से नीचे गिरा और उसके टुकड़े टुकड़े होकर क्रू और सामान बर्फ पर हर तरफ बिखर गए। ये एक मुकम्मल तबाही थी। एंडरसन और लूप्स फौरन ही हलाक हो गए। जब क्रैश के दौरान वो प्लेन के प्रोपेलर्स के सामने से गुजरे बाकी का क्रू जिंदा था लेकिन फ्रेंची का जिस्म बुरी तरह जल चुका था और वो बहुत मुश्किल से हिल पा रहा था। फ्रेड विलियम्स की हालत तो और भी खराब थी। उसकी रीढ़ की हड्डी टूट चुकी थी और चेहरे पर कई गहरी चोटों के निशान थे। लग रहा था कि वो जिंदा नहीं बच पाएगा, लेकिन ऐसे वक्त में उनकी फितरी सोच ने काम किया और क्रू ने फौरन एक टेम्पररी पनाहगाह बनाना शुरू कर दिया। वो शेल्टर प्लेन के टनल सेक्शन में बनाया गया जो क्रैश में प्लेन के बाकी हिस्सों से अलग हो चुका था। उन्हें एक पैराशूट मिला जिसे उन्होंने टनल के मुंह पर बांध दिया ताकि बर्फ और हवा अंदर ना आ सके। जब उन्होंने प्लेन के टूटी फूटी चीजों के ढेर में तलाशी ली तो उन्हें स्लीपिंग बैग्स, टेंट्स और कुछ राशन मिला जो ज्यादातर कैन फूड और सूप पर मुश्तमिल था। उन्हें ये भी नहीं पता था कि कोई कब तक आएगा या आएगा भी या नहीं। तो क्रू शेल्टर में चले गए और तूफान के गुजरने का इंतजार करने लगे। विलियम्स की चोट इतनी ज्यादा थी कि उसे हिलाना भी नामुमकिन था, इसलिए क्रू ने उसके इर्द गिर्द ही एक छोटी पनाहगाह बना दी, एक स्लीपिंग बैग और बर्फ में बिखरे हुए बड़े प्लेन के टुकड़ों का इस्तेमाल करके। कुछ घंटों बाद रॉबिन ने जाकर विलियम्स की हालत चेक की, लेकिन उस वक्त तक वो सो चुका था या फिर शायद एंटार्क्टिका की सर्दी उसे हमेशा के लिए सुला चुकी थी। अब सिर्फ 6 क्रू मेंबर्स रह गए थे और उनकी जिंदगी का दारोमदार सिर्फ इस बात पर था कि कोई उन्हें ढूंढ ले। लेकिन उनका सप्लाई शिप जिसका नाम पाइन आइलैंड था उनसे 500 किलोमीटर दूर था और इतनी दूर पर प्लेन का मवाद ढूंढना इंतहाई मुश्किल काम था। वापस पाइन आइलैंड पर क्रू ने फौरन एक रेस्क्यू मिशन प्लान करना शुरू कर दिया। उनके पास आखिरी जो डेटा था उसके मुताबिक क्रू यहाँ कहीं था, लेकिन ये पता न होने की वजह से कि प्लेन कब क्रैश हुआ ये मुमकिन था कि क्रू कहीं भी हो सकता था। खुशकिस्मती से डेटा उनके पास था। जॉर्ज 1 के क्रू को बचाने के लिए पाइन आइलैंड के लोगों को पहले उनका पता लगाना था और किसी तरह उन्हें रेस्क्यू करना था ऐसे प्लेन से जो सिर्फ पानी पर लैंड कर सकता था। मगर शिप के इर्द गिर्द मौसम अगले 3 दिन तक इंतहाई खराब रहा, जिस वजह से कोई भी रेस्क्यू मिशन लॉन्च नहीं हो सका। दूसरी तरफ क्रैश साइट पर बचे हुए 6 लोग ठंडी हवाओं और -20 सेंटीग्रेड के तूफान में आहिस्ता आहिस्ता जमते जा रहे थे। फ्रेंची की हालत बहुत खराब थी। उसके जले हुए चेहरे की वजह से वो अपना मुंह भी मुश्किल से खोल पाता था।
وہ حد سے زیادہ سردی لگنے اور پیاس کی وجہ سے دھیرے دھیرے موت کے قریب جا رہا تھا، لیکن خشک اور سرد بھری ہوا کی وجہ سے جو انفیکشنز اسے مار سکتی تھی وہ پھیل نہیں سکی، کیونکہ اس انوائرمنٹ میں بیکٹیریا پیدا ہی نہیں ہوتا۔ اتنی مشکلات کے باوجود فرینچی نے کبھی شکایت نہیں کی، بلکہ ہر موقع پر مذاق کرنے کی کوشش کرتا تھا۔ جہاز کے ٹوٹے ہوئے سامانوں کی مزید تلاشی کے بعد رابن کو ایک گیس اسٹوو ملا اور اس نے اسپیئر فیول ٹینک سے فیول نکال کر اسے چلا لیا۔ اب رابن بن گیا کرو کا ڈی فیکٹو شیف، جو دن میں 2 مرتبہ سب کے لیے کھانا بناتا، پہلے پالک کا سوپ اور پھر پینٹ بٹر اور بریڈ۔ چوتھے دن آخر کار موسم صاف ہو گیا اور سورج کی روشنی ان پر چمکنے لگی۔ وہ جتنی بری حالت میں تھے اس کے باوجود وہ اس جگہ کی خوبصورتی سے حیران رہ گئے۔ اس اچھے موسم کا فائدہ اٹھا کر انہوں نے اپنے ہلاک ہونے والے ساتھیوں کو برف کے نیچے ٹھیک سے دفنا دیا تاکہ بعد میں ریسکیو ٹیم کو انہیں ڈھونڈنے میں آسانی ہو۔ کچھ میٹل کے ٹکڑے ڈال دیے جو بعد میں میگنیٹو میٹر سے ڈیٹیکٹ کیے جا سکتے تھے۔ 5ویں دن ان سروائیورز کا تازہ کھانا ختم ہونے کے قریب تھا اور اب صرف کچھ ہی کین میں ڈرائی میٹ رہ گیا تھا۔ اس دن رابن مزید سامان ڈھونڈنے نکلا اور اسے ایک کیمرہ ملا جو لوپس کا تھا، وہی فوٹوگرافر جو کریش کے دوران اپنی جان سے گیا۔ اس نے کچھ تصویریں لی کریش سائٹ کی اور وہ فلم اپنے سلیپنگ بیگ میں رکھ دی تاکہ وہ کبھی بھول نہ جائے۔ آخر کار 7ویں دن شپ کے آس پاس کا موسم صاف ہو گیا اور ایک ریسکیو پلین نے پائن آئی لینڈ سے اڑان بھری جارج 1 کی کرو کو ڈھونڈنے کے لیے۔ پلین کے آخری کنفرم لوکیشن کا استعمال کرتے ہوئے ریسکیو ٹیم نے زمین پر لیڈر سرچ پیٹرن کے ذریعے سکین کرنا شروع کیا، یعنی ایک طرف سے دوسری طرف ریپیٹڈلی چیک کرتے ہوئے۔ جب وہ لینڈ کے قریب پہنچے تو موسم پھر سے بدل گیا، آسمان پر بادل چھا گئے اور ان کی ساری امیدیں ایک فوگ کے سمندر میں کھو گئی۔ اسی وقت فرینچی نے آنکھیں کھولی۔ وہ نشہ سے محسوس کر رہا تھا اور کہنے لگا، مجھے کسی پلین کی آواز سنائی دی ہے، لیکن حقیقت میں اس نے کچھ بھی نہیں سنا تھا۔ وہ صرف ریسکیو ہونے کا سپنا دیکھ رہا تھا۔ لیکن عجیب بات یہ تھی کہ اس وقت ریسکیو پلین اصل میں ان سے صرف 20 کلومیٹر دور سے گزرا تھا۔ اگلے کچھ دنوں میں طوفانی موسم واپس آ گیا اور کرو کا حوصلہ بالکل ٹوٹ گیا۔ اب وہ بہت زیادہ مایوس ہو چکے تھے، اس لیے انہوں نے کچھ مواد ایک جگہ جمع کر کے ایک بڑا ڈھیر تیار کیا تاکہ ضرورت پڑنے پر اسے آگ لگا کر سگنل دیا جا سکے۔ اسی دوران رابن کو کچھ یلو پینٹ ملا اور اس نے پلین کے ونگ پر ایک نوٹ لکھ دیا تاکہ اگر کوئی ریسکیو پلین آئے تو وہ اسے آسانی سے دیکھ سکے۔ وقت تیزی سے ہاتھ سے نکل رہا تھا، لیکن اب ان کی قسمت بدلنے والی تھی۔ 13ویں دن کی صبح آخر کار اچھا موسم واپس آ گیا۔ سروائیورز صبح کا ناشتہ کر رہے تھے جو اس وقت صرف کچھ ڈرائی ایپریکوٹس کے سلائسز پر مشتمل تھا۔ اچانک زمین ہلکے ہلکے کانپنے لگی، ایک غرغراہٹ سی آواز آئی جو ہر لمحہ تیز ہوتی گئی، اور پھر پائن آئی لینڈ کے لوگوں نے اپنے گمشدہ دوستوں کو ڈھونڈ ہی لیا۔ بچنے والے کرو ممبرز باہر بھاگے، ہاتھوں کو ہوا میں لہراتے ہوئے۔ ان کے چہروں پر امید کی کرن تھی، ان کی تکلیفیں شاید اب ختم ہونے والی تھیں۔ لیکن ریسکیو پلین کے پاس لینڈنگ گیئر نہیں تھا اور نہ ہی کوئی سیف جگہ لینڈ کرنے کے لیے، اس لیے وہ اتر نہیں سکتا تھا۔ پلین سے ایک نوٹ نیچے گرایا گیا جس میں لکھا تھا، اگر آپ 10 میل نارتھ میں ایک جھیل تک چل کے جا سکتے ہیں تو ہاتھ پکڑ کے ایک گولا بنا لیں، اگر نہیں جا سکتے تو سیدھی لائن میں کھڑے ہو جائیں۔ کرو نے فوراً ایک سرکل بنایا اور فرینچی کو سلیٹ پر باندھنا شروع کیا تاکہ وہ بھی ان کے ساتھ چل سکے۔ ان کا یہ سفر اب تک کا سب سے کٹھن اور امتحان بھرا سفر تھا۔ جب انہوں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو ان کا پلین اب صرف ایک نقطہ لگ رہا تھا اور ان کو محسوس ہوا کہ وہ کتنے خوش نصیب تھے۔ لیک تک کا راستہ بہت مشکل تھا، انہیں تقریباً 12 گھنٹے لگے۔ فرینچی کو گھٹنوں تک برف میں کھینچنا، ریسکیو پلین بھی ان کے ساتھ ساتھ اڑا، راستے میں سپلائی پیکٹس گراتا رہا اور اس دوران ایک تصویر بھی کھینچی۔ آخر کار پلین نے لیک پر پرفیکٹ لینڈنگ کی اور 2 لوگ سروائیورز کو ڈھونڈنے نکل پڑے۔ لیکن پھر اچانک ایک گہرا دھند ہر طرف چھا گیا۔ اب دونوں گروپس ایک دوسرے کو نہیں دیکھ پا رہے تھے، لیکن سروائیورز جانتے تھے کہ اب وہ قریب ہیں کیونکہ ان کو دور سے پلین کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ لیکن جیسے ہی انہوں نے سمجھا کہ اب بس پہنچ گئے ہیں، ایک 20 میٹر اونچا چٹان سامنے آ گیا۔ یہ ان کا آخری امتحان تھا، لیکن حیران کن طور پر چٹان کے بالکل بائیں طرف ایک پرفیکٹ راستہ تھا، جیسے کسی نے جان بوجھ کر رکھ دیا ہو ان کی جان بچانے کے لیے۔ جب وہ آئس شیلف تک احتیاط سے نیچے اترے تو دھند سے 2 لوگ سامنے نظر آئے۔ 2 ہفتوں کی دہشت اور عذاب کے بعد وہ اپنے کرو سے مل گئے
وہ ریسکیو پلین میں بیٹھے اور یہ 6 لوگ سیفلی واپس شپ تک لے جائے گئے۔ یہ تھا انسانی حوصلے کا، ہمت اور سروائیول کا ایک ناممکن لگنے والا قصہ۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب۔ اللہ حافظ۔